دیکھیے بڑا میرا دل کرتا ہے مبشر بھائی کہ میں اپوزیشن کے ساتھ کھڑا ہوں، اپوزیشن کے ساتھ مل کر بات کروں، اپوزیشن کی حمایت کروں، لیکن میں کیا کروں؟ یعنی اب مائزہ حمید صاحبہ آپ کہہ سکتے ہیں، میں کہہ سکتا ہوں، یہ ایک بنتا ہے. مائزہ حمید صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ بتایا جائے چائنا سے کیا. اب مانا ہم تو کہتے ہیں سعودی عرب کو ہی بتانا تھا، یہ بھی بتانا چاہیے تھا، لیکن یہ ان کو ان سے پوچھا جائے کہ کراچی ایئرپورٹ کو گروی رکھا کسی کو بتایا، لاہور ایئرپورٹ کو کتنے میں گروی رکھا کسی کو بتایا، موٹر وے کو حصوں میں بانٹ کر کے پیسے لے لیے کسی کو بتایا، کتنے قرضے کس سود پر لیے کسی کو بتایا، کمرشل سود پر قرضے کیوں لیے کسی کو بتایا، $500 ملین کے سکوک بانڈز کا معاملہ کیا بنا کسی کو بتایا، ریڈیو ٹی وی کو گروی رکھنے کا منصوبہ کیوں ناکام ہوا کسی نے بتایا، سی پیک معاہدے کو کسی کا دھواں لگنے دیا، ترکی کمپنیوں سے کوڑا اٹھانے کا معاہدہ منظر عام پہ لایا گیا، آشیانہ کا کل تک کسی کو معلوم تھا، 56 کمپنیوں کا کل تک کسی کو علم تھا، دیا مہر بھاشا ڈیم نیلم جیلم نندی پور قائد اعظم سولر پروجیکٹ کی کیا اصل قیمت تھی اور اصل کہاں پہنچ گئی کسی کو بتایا، قرض اتارو ملک سنوارو پیلی ٹیکسی سستی روٹی دانش کوز لیپ ٹاپ سکیم ہیلتھ کارڈ سمیت 18 منصوبے کسی کو کسی پارلیمنٹ سے منظوری لی، آخری سال 1.5 ارب بجٹ سے زیادہ پنجاب نے خرچہ کسی کو کچھ بتایا، پنجاب کا خزانہ کیوں خالی ہوا کسی کو کچھ بتایا، میریٹ اور میٹرو اورنج پارلیمنٹ میں ڈسکس ہوئے اپوزیشن کو بتایا، چنیوٹ کے نیچے بہنے والے سونے کے دریا کا کیا بنا، رمضان شوگر مل کے لیے نالے اور پلس کے سرکاری خرچوں پر کیوں بنے گئے کسی نے بتایا، کتنے فیصلے اسحاق ڈار نے پارلیمنٹ سے پوچھ کر کیے، کتنے فیصلوں میں اپوزیشن کو اعتماد میں لیا گیا. انہوں نے تو یہ کیا کہ 400 ارب کا سرکولر ڈیٹ ایک دن نیشنل بینک میں جمع کروا دیا، جس میں 52 ارب روپے اپنا جرمانہ معاف کر دیا، ان کا جرمانہ دے دیا پاور کمپنیوں کا. جب بلند اختر رانا نے سامنے کیس لائے، خورشید شاہ ان سے ملے اور چودھری نثار صاحب ساتھ ملے، ریفرنسز فائل کیسز ایف آئی آر ان کو فارغ کر دیا، اور پھر اسحاق ڈار صاحب نے ایک شک آئین میں ڈال دی اپنے اس کلاز میں کہ آئندہ میں کچھ بھی کروں گا، پیسے لوں گا دوں گا، مجھ سے کوئی نہیں پوچھے گا، میں خود بتا دیا کروں گا. تو یہ ہمارے کیا ہم تو لٹے ہوئے ہیں پہلے ہی، اور 2.5 مہینے میں انہوں نے بھی اگر دو کا نہیں بتایا تو کوئی اجنبیت نہیں ہوتی کوئی، اب تو پہلے ہی ترسے ہوئے ہیں، پہلے ہی خرچے ہوئے ہیں پہلے. لیکن آپ کی وہ بات 100% ٹھیک ہے کہ نواز شریف صاحب کو بھی اگر نکال دیں، شہباز شریف صاحب کو بھی نکال دیں، زرداری صاحب کو بھی نکال دیں، تو یہ جو زکوٹا جن بیٹھے ہوئے ہیں، جو فیورٹس ہیں، جو الحمدللہ 31 کے ارب پتی ہیں پنجاب پولیس میں، 21 کے 31 جو آیا تھا سامنے، یہ جو 15 لاکھ شہباز شریف صاحب نے ساروں کو دیے، ان کا دیکھ لیں، یہ نیچے جو سمریاں موو کرنے والے